درود و سلام محمد و آل محمد پر. آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک ویڈیوز ماشاءاللہ اور یہ ہے قبرستان جنت البقیع مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے ایک دم پاس میں. ہزاروں کی تعداد میں ہے شہیدوں کی قبریں جن کو ایسے ایسے کھلی مٹی میں اوپر سے کر دیا ہے, جنہوں نے اسلام کے لیے بہت بڑی بڑی قربانیاں دی. ایسے شہیدوں کو ایسے ہی بہت بڑا ہے جنت البقیع, بہت بڑا ہے. یہ کنسٹرکشن چالو ہے مسجد نبوی کو اور بڑا کرنے کے لیے. سعودی گورنمنٹ کنسٹرکشن کر رہی ہے. سامنے پہاڑ ہے, گروپ جا رہا ہے آگے آگے. ایک انکل بہت بوڑھے ہیں, میں ان کو لے کے پیچھے پیچھے چل رہا ہوں. Yeah, that's cool.